अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सबके। आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी ये व्लॉग है संडे का। और आज सुबह से मौसम बहुत अच्छा था, हल्की हल्की बारिश हो रही थी और मौसम बहुत प्यारा हुआ हुआ था। और खदीजा का मूड इसलिए ऑफ था क्योंकि मैं उसे सेन में नहीं जाने दे रही थी। वो सेन में बारिश में खेलना चाहती थी और मैंने उसे रोका हुआ था। और मौसम जैसे अच्छा था ना, तो ऐसे मूड किया कि आज दिन को ना पकौड़े बना लिए जाएं। तो मैंने दिन की हांडी स्किप कर दी। तो साथ साथ आप पकौड़ों की रेसिपी देखते जाएं। तो पकौड़ों में इतनी बड़ी साइंस तो होती नहीं है उनके बनाने में। आप मुझसे ज़्यादा अच्छे पकौड़े बना लेती होंगी। तो आइए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो आज का जो मेरा टॉपिक है ना, वो मतलब इस बारे में है कि अगर आपका लाइफ पार्टनर आपके मतलब मिजाज के ख़िलाफ़ हो, चाहे वो मियाँ है चाहे बीवी हो, आप मतलब आपकी आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही, शादी को कुछ अरसा भी गुजर गया है, उसके बावजूद भी आप एक दूसरे के मिजाज को समझ नहीं पाए, तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, क्या कोशिश करनी चाहिए कि आपकी ज़िंदगी पुरसकून हो सके और आप दोनों में अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो सके। अगर किसी के मुकद्दर में ऐसा शौहर आ गया है या शौहर के मुकद्दर में ऐसी बीवी आ गई है जो मतलब उनकी बिल्कुल आपस में नहीं, मतलब उनकी तबीयत मैच नहीं हो रही, और शौहर बीवी की किसी काम की कदर नहीं करता, हर वक्त लड़ाई झगड़े रहते हों, तो उसकी असल वजूहात की तहकीक और उसकी असल मतलब वो जो है ना जड़, लड़ाई की जड़ मालूम करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि ना हमें बाज़ाहिर नज़र आने वाली बीमारी के अलावा इख्तलाफ की असल जड़ कोई और चीज़ होती है, जिसका दोनों की ज़िंदगी से बहुत गहरा ताल्लुक़ होता है। हमने बाद ऐसी फैमिलीज़ भी देखी हैं कि शुरू से ही उनमें आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं हो और मियाँ बीवी इसी कशमकश में और बेचैनी की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, जहाँ तक कि उनके मतलब आगे जनरेशन भी बढ़ चुकी होती है, 3-4 बच्चे हो चुके होते हैं। और अगर उम्र भर चलते भी रहे तो रोज़ाना झगड़े इतने होते हैं, झगड़ों की वजह से मतलब उनकी बच्चों में मतलब अदम एतमाद, बुज़दिली, बीमारी और इस तरह के ना बहुत से उनमें एहसास कमतरी पैदा हो जाता है। तो ऐसी सूरत में अगर मियाँ बीवी समझदार है ना, और अगर ख़ुद भी चाहें तो इन मुश्किलात का ख़ात्मा और उनका हल ख़ुद भी ढूंढ कर निकाल सकते हैं। अपनी मतलब अज़दवाजी ज़िंदगी को खुशगवार बना सकते हैं। मतलब इसमें ना बीवी की ज़िम्मेदारी ज़्यादा है कि असल नाराज़गी के जो रीज़न है ना उन पर गौर करे और खुश दिली से उस नाराज़गी के सबब को दूर करने की कोशिश करे। इसलिए कि शौहर को खुश करने के लिए जितनी तकलीफ़ बर्दाश्त करेगी, उसका बहुत ही सवाब मिलेगा। बीवी अपने माँ बाप या अपनी सहेलियों को दरमियान में लाने की बिल्कुल कोशिश ना करे। मतलब उनके अपने अगर लाइफ पार्टनर के साथ मसले मसाइल चल रहे हैं ना, और ना ये तवक्को रखे कि कोई आकर उसकी हमायत करेगा या तरफदारी करेगा या ये साबित करेगा कि हाँ तुम सही हो और तुम्हारा शौहर गलत है। क्योंकि तजर्बा है कि इस किस्म की मुदाखला से झगड़ा बढ़ता ही है और मामला और ज़्यादा मतलब पेचीदा हो जाता है। और मैं समझती हूँ कि जो औरतें ना अपने लाइफ पार्टनर को मतलब उनकी बुराइयां दूसरों के सामने करती हैं, मतलब वो अपना पर्दा खुद चाह करती हैं। कई मरतबा औरतें सोचती हैं मैं अपने भाई को कहूँगी वो मेरे खावन को डांटेगा, मैं अपने अब्बू को बता दूँगी वो मेरे खावन को सीधा कर देंगे। ऐसी औरतें इंतहाई बेवकूफ़ होती हैं, बल्कि परले दर्जे की बेवकूफ़ होती हैं। ये कैसे हो सकता है कि आपके भाई और आपके बाप डांटेंगे और आपका खावन ठीक हो जाएगा। ये तीसरे बंदे के दरमियान में आने से फासले बढ़ जाते हैं। जब आपने अपने और खावन के मामले में अपने माँ बाप को डाल दिया, तो आपने तो तीसरे बंदे को दरमियान में डालकर खुद फैसला कर लिया। तो जब आप खुद अपने और अपने मियाँ के दरमियान फैसला कर चुकी, तो अब ये मतलब अंडरस्टैंडिंग कैसे होगी। इसलिए अपने घर की बातें अपने घर में ही रखें, तीसरे बंदे तक बिल्कुल ना पहुँचाएं। और ये वो एक मतलब मशहूर एक है, कहावत ही कह लें कि अपना घोंसला अपना कच्चा हो जा पक्का। और ना बाद औरतों की एक बुरी आदत ये भी है कि एक ज़रा सा लड़ाई का बहाना मिल गया ना अपने लाइफ पार्टनर के साथ, तो वो मतलब कुछ थोड़ी बहुत ऊंच नीच हो गई तो उसको मुद्दतों ना नहीं भूलेंगी, और उसकी शाख से शाख निकालती जाएंगी, बाल की खाल उतारती जाएंगी, या उनकी लड़ाइयाँ शदीद तो नहीं होती मगर यानी लंबी चलती जाती हैं। और दिल में कीना रख लिया कि उसने मुझे ये बात कही थी तो मैं तो उसका बदला ईंट का जवाब पत्थर से दूंगी, ये करूंगी। कोई घर ऐसा नहीं होता कि जिसकी औरतें इसमें मुब्तला ना हो। माँ बेटी की आपस में लड़ाई होती है, सास बहू आपस में लड़ती हैं, देवरानी जेठानी नंद भावज मतलब सब में होते हैं। लेकिन ये जो रिश्ता होता है ना मियाँ बीवी का, इसमें ये नहीं होता कि आप दिल में कीना रखें कि मेरे शौहर ने ऐसे किया था तो मैं ऐसा करूँगी। इसमें ये होता है कि कुछ चीज़ें इग्नोर भी करनी होती हैं।
اب آپ نے اپنے لیے کرنی ہوتی ہیں، اپنے بچوں کے لیے اگنور کرنی ہوتی ہیں۔ اگر آپ باتوں کو لمبے عرصے تک لے کے چلیں تو آپ کی زندگی یہ تو نہیں کہ آپ نے 1 سال گزارنے، 2 سال گزارنے، 3 سال کے لیے آپ پارٹنر ہیں۔ نہیں، آپ ہمیشہ کے لیے پارٹنر ہیں، آپ ایک دوسرے کے لیے لکھ دیے گئے ہیں۔ جب ساس بہو کا رشتہ یہ ہوتا ہے کہ چلو ٹھیک ہے الگ ہو گئے، نان کے ساتھ ہوا چلو الگ ہو گئے، لیکن یار شوہر کے ساتھ آپ نے ہمیشہ رہنا ہے، اپنے بچوں کے لیے رہنا ہے، 1 2 دن کی تو بات نہیں ہے۔ اور ایک جو مردوں میں ہوتا ہے نا کہ ہر شوہر یہ چاہتا ہے کہ میری بیوی مجھ سے سمجھ اور عقل میں کم ہونی چاہیے، مطلب ہر مرد چاہتا ہے، انڈرسٹوڈ سی بات ہے اور ہونا نہیں چاہیے، لیکن یہ میں مطلب جو ہے نا حقیقت ہے وہ میں بتا رہی ہوں۔ اور چالاکی اور ہوشیاری بھی مطلب عورت میں خوب ہوتی ہے، تو یہ بات مرد پسند نہیں کرتا۔ معمولی پڑھا لکھا شخص بھی ہوگا نا تو اس کی شادی اگر ایک گریجویٹ عورت کے ساتھ ہو جاتی ہے نا، وہ صحیح طور پر اطمینان حاصل نہیں کر سکتا، کیونکہ اس میں اس کو اپنی کمزوری اور توہین محسوس ہوتی ہے۔ اس لیے کسی بھی نا میاں بیوی دونوں کوئی بھی ہو جائے نا، اپنے آپ کو زیادہ عقل مند نہ سمجھے کہ میں اپنی بیوی سے زیادہ عقل مند ہوں، وہ تو بہت ہے اس کا ذہن، وہ کم عقل ہے یہ وہ، اور نہ اگر بیوی یہ ظاہر کرے کہ میں آپ سے زیادہ پڑھی لکھی ہوں تو میں زیادہ عقل ہے یا میں زیادہ سمجھدار ہوں، اور اپنے شوہر کو نیچا نہ دکھائے، یہ کئی دفعہ اختلاف کی جڑ بنتے ہیں۔ مطلب اگر آپ دونوں میں سے ایک بھی کوئی بھی زیادہ ہوشیاری دکھانے کی کوشش کرے نا تو ان میں اس وجہ سے بہت جھگڑا مطلب شدید حد تک اس کو کہہ سکتے ہیں، ان میں اس بات پہ پہنچ سکتا ہے۔ مطلب اپنے آپ کو دوسرے سے زیادہ عقل مند سمجھنے کی یا ظاہر کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر لائف پارٹنر میں انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے نا تو پھر ظاہر وہی مین وہ جھگڑوں کی جو جڑ ہے اس کو ہمیں ڈھونڈنا ہے، اور اس میں جو ایک مین چیز ہے نا وہ ہوتا ہے زبان درازی، چاہے دونوں میں سے جو بھی کریں۔ بس ویسے کہا جاتا ہے کہ عورت کی زبان لمبی ہوتی ہے لیکن مرد بھی کم نہیں ہوتے، لیکن اس میں یہ ہوتا ہے نا کہ آپ میں ایک ایک مطلب برداشت کا مادہ اور ایک میں مطلب ایسی صلاحیت ہو کہ وہ اس موقع پہ چپ کر جائے۔ زبان درازی مطلب ایک ایسا مرض ہے جس کی بنا پر سینکڑوں مرد عورتیں زبان درازی سے بیزار ہو کر غلط راہ پر چل پڑتے ہیں۔ بے وقوف عورتیں صرف اپنی بد زبانی سے مہربان شوہروں تک کو نامہربان بنا دیتی ہیں۔ شریف شوہر کا دل بیوی کی طرف صرف اور صرف اس لیے خراب ہو جاتا ہے کہ بیوی آگے سے زبان مطلب آگے سے چلائے گی اور پریشان کرے گی، تنگ کرے گی۔ یہ بات یاد رکھیں کہ کوئی بھی شوہر اپنی بیوی کی سخت بات کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ بیوی کو ایسی امید ہرگز نہیں رکھنی چاہیے کہ شوہر اس کی بد کلامی کو شربت کا گھول سمجھ کر پی جائے، کوئی نہیں پی جائے، چاہے وہ پڑھا لکھا ہے چاہے وہ ان پڑھ ہے۔ بس مرد کی یہ بھی غلط بات ہے کہ اس کی وہ مردانگی آ جاتی ہے، لیکن پھر اس میں عورت کو تھوڑا سا سیکریفائس کرنا پڑتا ہے۔ اگر دونوں لائف پارٹنر چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کریں، ان کو انا کا مسئلہ نہ بنائیں، تو ہم یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں کے درمیان بہت سے جھگڑے ختم ہو جائیں، بہت سی نا اتفاقیاں، نا چاکیاں، ظلم و زیادتی، ایون کہ پھر وہ بچوں پر غصہ نکلتا ہے، ان کو ڈانٹنا پٹائی کرنا اور نوبت جہاں تک پہنچ جاتی ہے کہ خلا اور طلاق تک کا مطالبہ کر دیا جاتا ہے۔ اگر ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کریں، ان کو انا کا مسئلہ نہ بنائیں، اپنے لیے، اپنے فیملی کے لیے، اپنے مطلب بچوں کے لیے کریں نا، تو اس سے عزت و شفقت پیدا ہو جائے گی، اظہار پیدا ہو جائے گا، مطلب وہ جو لڑائیاں ہیں نا اور مس انڈرسٹینڈنگ ہے وہ پیار محبت میں بدل جائیں گی، اور انشاءاللہ بہت جلد دونوں میں مطلب اتنی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی نا کہ مطلب آپ کی اپنی فیملی والے حیران ہو جائیں گے۔ اپنے لائف پارٹنر کے گھر اگر آپ فاقہ سے بھی ان ٹائم گزاری ہیں نا تو اللہ رب العزت کے ہاں مطلب آپ کی بہت رتبہ پائیں گی۔ اپنے والد کی گھر کی آسانیاں اور وہ ساری نعمتوں کو یاد کرنا، ایسا نہیں ہوتا کہ بیٹیاں ہمیشہ ماں باپ کے گھر ہی رہتی ہیں، بالآخر ان کو اپنے گھر جانا ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے جو زندگی کی ترتیب ہے اسی کو اپنانا ہوتا ہے۔ تو اس لیے اگر لائف پارٹنر کے گھر میں رزق کی تنگی ہے یا خاوند کی آپ کی بعض عادتوں کی وجہ سے آپ مطلب پریشان ہیں یا کوئی عادتیں خراب ہیں، تو صبر و تحمل کے ساتھ اس کی اصلاح کریں، اس کی اصلاح کے بارے میں سوچیں، سوچ سمجھ کے ایسی باتیں کریں، خدمت کے ذریعے اپنے لائف پارٹنر کا دل جیتے ہیں، تب آپ جو بھی بات کہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ مان جائیں گے۔ تو جی بہت ہوگی سیریس باتیں، تو اب اس کے ساتھ ساتھ میرا مطلب روٹیاں بھی بن گئی، پکوڑے تیار ہو گئے، اور میں یہ اب لے کے جا رہی تھی کمرے میں، اور بچوں نے کمرے کا برا حال کر رکھا تھا، میں کھانا لے کے بیٹھی تھی اور یہ بچوں کو آواز دی خدیجہ عیسیٰ دونوں آ گئے، اور خدیجہ تو بابا کی گود میں فیڈر پی رہی تھی، پھر فیڈر چھوڑ کے وہ بھی ساتھ کھانے لگی، بلکہ ضائع کرے گی، توڑے گی، ادھر ادھر پھینکے گی۔
تو آئی ہوپ آپ کو چھوٹا سا ویلاگ پسند آیا ہوگا، باتیں اچھی لگی ہوں تو سبسکرائب کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔